अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं डॉक्टर मोहम्मद नवाज़ आकाश आपसे मुखातिब हूँ। नाजरीन, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मामलात जो चल रहे हैं, जो उनके धरने चल रहे हैं, वो आपसे छुपे हुए नहीं हैं। तो बहुत अफसोसनाक ख़बरें आ रही हैं, बहुत ही अफसोसनाक ख़बरें। दर्जनों शहादतें हो चुकी हैं, दर्जनों बल्कि सैकड़ों कारकुन ज़ख्मी हो चुके हैं। हुकूमत ने तमाम मुतालबात मानने से साफ़ तौर पे इनकार कर दिया है। शेख रशीद साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने भी वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि हम इनका कोई मुतालबा तस्लीम नहीं कर सकते। और फवाद चौधरी साहब ने तो वैसे भी दहशतगर्द तंजीम का नाम दे दिया है। नाजरीन, अफसोसनाक बात यह है कि मुल्क पाकिस्तान जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, जो इस्लाम के नाम पे बना है और इस्लाम ही के कानून के मुताबिक चल रहा है, तो उसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने वालों पे इतना जबर किया जा रहा है, इतना तशद्दुद किया जा रहा है, शेलिंग की जा रही है कि दर्जनों साथी, दर्जनों मुसलमान शहीद हो चुके हैं। कुछ इंतज़ामिया के लोग, पुलिस के सिपाही शहीद हो चुके हैं। पहले भी एक प्रोग्राम में हम ये गुजारिश कर चुके हैं कि अगर इंतज़ामिया के सिपाही, पुलिस के लोग शहीद होते हैं, वो भी हमारा खून बह रहा है, हमारे भाई बेटे हैं वो, और जो कारकुन शहीद हो रहे हैं वो भी हमारा ही खून बह रहा है। तो हुकूमत को संजीदगी से इसका जायज़ा लेना चाहिए, इस पे नज़र सानी करनी चाहिए। अब जो लोग शहीद हैं, शहीदों को लेके काफ़िले वाले साथ साथ चल रहे हैं, उन पे शेलिंग की गई है, उन पे तेज़ाब फेंका गया है। ये मैं मुसद्दका रिपोर्ट आपको दे रहा हूँ। उन पे तेज़ाब फेंका गया है, तेज़ाब से जले हुए लोग हैं जो शहीद हुए हैं। दर्जनों, 30 से ऊपर, 35 से ज़्यादा लोग शहीद हुए हैं। वो काफ़िले में, मतलब उन्होंने कंटेनर में रखे हुए हैं, उनकी लाशें भी साथ लेके चल रहे हैं। अभी 2 घंटे पहले बड़ा अंदोनाक वाक़या पेश आया है। सादुके के करीब उन पे शेलिंग की गई है, फायरिंग की गई है और हेलीकॉप्टर से भी फायरिंग की गई है। और सबसे ख़तरनाक चीज़ है, जो सबसे ख़तरनाक चीज़ है वो ये है कि मीडिया पे मुख्तलिफ लोग ये कह रहे हैं कि जो हेलीकॉप्टर है वो फ़ौज के हेलीकॉप्टर्स आए हुए थे, उन्होंने फायरिंग की है। तो जनाब की इतला के लिए मैं बताता चलूँ कि हालात पहले भी बहुत संगीन हो चुके हैं। कौम बहुत बड़े दुख से गुज़र रही है, हर बंदा तकलीफ़ में है। जो लोग वहाँ पे शहीद हो रहे हैं, ज़ाहिरी बात है उसकी तकलीफ़ है, उसका दुख है। तो कुछ लोग जो मौका परस्त लोग हैं, जो इस्लाम दुश्मन लोग हैं, जो मुल्क दुश्मन अनासर हैं, वो कह लें कि इदारों का टकराव चाह रहे हैं। इदारों का टकराव से मतलब ये कि फ़ौज वाहिद इदारा है, पाक फ़ौज, जिसका और अवाम का आपस में रब्ता है, उनमें एक कल्बी ताल्लुक़ है, एक जज्बाती हद तक लगाव है फ़ौज का और अवाम का आपस में जो रिश्ता है। तो इस तरह की ख़बरें दे के कि फ़ौज आ गई है, रेंजर्स आ गई है, वो पथराव कर रहे हैं, वो फायरिंग कर रहे हैं, वर्गलाया जा रहा है, लोगों के ज़हनों को ख़राब किया जा रहा है कि फ़ौज आपके बंदे कत्ल कर रही है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हुकूमत अपना तौर तरीके इस्तेमाल कर रही है काफ़िले को रोकने के कि ये जुलूस आगे ना बढ़े। और जो आशिकाने रसूल हैं, जो तहरीक लब्बैक के साथी हैं, वो इस्लामाबाद जाने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि 2 दिन का टाइम मांगा था हुकूमत ने। तो वो 2 दिन ये इंतज़ार में बैठे रहे हैं सारे साथी। उस वक्त भी दर्जनों लोग ज़ख्मी भी थे और शहीद भी थे जो मुरीद के में बैठे रहे हैं। तो अब जब उनको पता चला है, जब हुकूमत ने बिल्कुल वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि हम आपका कोई मुतालबा नहीं तस्लीम कर सकते। मुतालबात मैं आपको बताता चलूँ कि तहरीक लब्बैक के जो मेन मुतालबात थे, उनमें से एक ये था, सबसे पहला मुतालबा तो उनका ये था कि आप फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर करें, जिसके लिए शेख रशीद साहब और नूरुल हक कादरी साहब ने उनसे वादा किया था कि हम ये जो इशू है ये पार्लियामेंट में लेके जाएंगे। तो पार्लियामेंट जो फ़ैसला करेगी, हम उस फ़ैसले के मुताबिक आपसे बात करेंगे और जो पार्लियामेंट फ़ैसला करेगी वो आपको भी तस्लीम करना होगा।
جس کی تصدیق پیر سرور شاہ سیفی صاحب جو ہیں انہوں نے بھی کر دی تھی کہ ٹھیک ہے، آپ جو مجلس شورا ہے اس کے ارکان بھی سارے موجود تھے، انہوں نے کہا تھا ٹھیک ہے جی آپ پارلیمنٹ میں لے جائیں، جو پارلیمنٹ فیصلہ کرے گی ہم پارلیمنٹ کا فیصلہ منظور کریں گے۔ ایک تو وعدہ خلافی حکومت کی طرف سے یہ ہو گئی کہ یہ ایشو وہ پارلیمنٹ میں لے جانے میں ناکام رہے۔ دوسرا ان کا مطالبہ یہ تھا کہ آپ ہمارے جو قائد ہیں، جو سعد رضوی صاحب ہیں، ان کو چھوڑیں، اور تیسرا جو مین ان کا کہہ لیں کہ مطالبہ تھا وہ یہ تھا کہ جو جماعت کے ساتھ آپ نے کل عدم لگایا ہوا ہے وہ ختم کیا جائے، کہ یہ ایک دہشت گرد تنظیم نہیں ہے۔ دہشت گرد تنظیمیں ہتھیار پاس رکھتی ہیں، دہشت گرد تنظیمیں حملہ کرتی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہے نہتے شہری ہیں، نہتے مسلمان ہیں جو صرف یا رسول اللہ کا نعرہ لگا رہے ہیں، جو صرف دین کا نعرہ لگا رہے ہیں معذرت جو صرف دین کا نعرہ لگا رہے ہیں، ان پہ اگر آپ ان کو دہشت گرد قرار دیں گے، ان کو کالا دم قرار دیں گے تو ظاہری بات ہے یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، کوئی بات چھپی نہیں رہنی ہے، عوام اور بھی بھڑکیں گے۔ لہٰذا آپ کوشش کریں کہ عوام کو بھی پرسکون رکھیں، ان کو بھی اعتماد میں لیں، اور یہ شہادتوں کا سلسلہ، یہ تشدد کا سلسلہ روکا جائے۔ جہاں پہ اتنا زیادہ اکٹھ ہو جاتا ہے اس میں زیادہ تر جو شر پسند عناصر ہیں وہ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو اس میں جو پولیس والوں پہ پتھراؤ ہوا ہے یا پولیس والوں پہ حملے ہوئے ہیں، یہ بھی ممکن ہے، یہ کافی حد تک ممکن ہے کہ ملک دشمن عناصر اس میں داخل ہو گئے ہوں، جو کارکنوں کو بھی شہید کر رہے ہیں، جو پولیس والوں کو بھی شہید کر رہے ہیں، اور سارا کا سارا جو امن کا نظام ہے اس کو سبوتاژ کر رہے ہیں۔ تو جناب یہ صورتحال ہے، اس میں کوئی مطلب اتنا مشکل کوئی معاملہ نہیں ہے۔ اگر سفیر کو نہیں نکالا جا سکتا تو کم از کم آپ پارلیمنٹ تک تو پہنچائیں، پارلیمنٹ تک تو یہ قانون لے کے جائیں، جو پارلیمنٹ فیصلہ کرے گی وہ آپ ان کو بتا دیں۔ یہ بالکل ایک غلط بات ہے کہ آپ کہہ دیں کہ یہ دہشت گرد تنظیم ہے تو اس پہ آپ تیزاب پھینکیں، اس پہ آپ گولیاں برسائیں۔ یہ آپ کے اپنے لوگ ہیں، یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں، ہمارے وطن کے لوگ ہیں، یہ محب وطن لوگ ہیں، یہ دین سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، یہ وطن سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، یہ اداروں سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، اور سادہ لوگ ہیں۔ جتنی چیزیں، جتنے معاملات حکومتی ارکان جانتے ہیں اتنے یہ لوگ نہیں جانتے۔ تو یہ کوئی اس کا حل نہیں ہے کہ اگر کوئی احتجاج کرتا ہے تو آپ اس پہ مطلب گولیاں چلانا شروع کر دیں۔ بہت ہی خوفناک اور بہت اندوناک جو مناظر ہیں وہاں پہ دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ اگر ہمیں اجازت ہوتی تو میں آپ کو لائیو ضرور دکھاتا، کیونکہ وہاں پہ تو ایک قیامت کا سما ہے، اور بالکل بھی لوگ وہاں پہ لوگ خوف زدہ نہیں ہیں۔ جو زخمی ہیں وہ بھی نعرے لگا رہے ہیں، جو شہادت کا رتبہ پا گئے ہیں ان کے لواحقین وہ بھی لاشیں لینے سے انکار کر رہے ہیں کہ یہ زندہ مردہ ہم اسلام آباد جائیں گے۔ تو جو حکومتی ارکان ہیں میں ان سے بھی گوش گزار ہوں کہ کوئی صحیح راستہ نکالیں، اس کا صحیح حل نکالیں۔ لوگوں کی جانوں کا ضیاع جو ہے یہ بہت بڑا نقصان ہے، یہ بہت بڑا نقصان ہے۔ کسی ایک انسان کی جان جو ہے اگر وہ چلی جائے تو پوری کائنات کی جان چلی جاتی ہے۔ کسی ایک کی جان بچانا پوری کائنات کی جان بچانے کے مترادف ہے۔ تو میں پھر گزارش کر رہا ہوں کہ تمام جو ساتھی ہیں، جو تحریک طالبان والے ہیں، وہ بھی اپنے جذبات پہ قابو رکھیں۔ جو حکومتی ارکان ہیں، خدا کے لیے آپ کوئی اور راستہ نکالیں۔ تشدد والا راستہ بالکل جو وہ ٹھیک نہیں ہے۔ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ یہ ظلم ہے جو بندہ ایک چیز سمجھتا ہی نہیں ہے، جس بندے کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پارلیمنٹ کیا ہے، ورلڈ لا کیا ہے، نیشنل لا کیا ہے۔ ان کو تو یہی پتہ ہے کہ ہمیں مارا جا رہا ہے، ہم احتجاج کے لیے آئے ہیں، ہمیں مارا جا رہا ہے۔ تو جو احتجاج ہے وہ سب کا جمہوری حق ہے، اس کو آپ ایک حد تک اگر روک سکتے ہیں تو اس کو روکیں، اگر نہیں روک سکتے تو جانے لینے کا، ان پہ فائرنگ کرنی، ان پہ تیزاب ڈالنا، یہ بہت نقصان دہ بات ہے۔ یہ بھلے کوئی شر پسند عناصر کر رہے ہیں، بھلے جو کوئی بھی کر رہے ہیں۔ اور دوسری ایک جو بہت ضروری بات پہلے میں نے تھوڑا سا ذکر کیا کہ جو اداروں کا ٹکراؤ ہے، جو فوج کا نام لیا جا رہا ہے کہ فوج طلب کر لی گئی ہے،
تو جو فوج ہے وہ دھرنا روکنے کی کوشش کر رہی ہے اور فوج شیلنگ کر رہی ہے، یہ بالکل غلط بات ہے۔ یہ شر پسند عناصر ہیں، ملک دشمن عناصر ہیں جو عوام کو ورگلا رہے ہیں۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ پاک فوج نہتھے شہریوں پر، معصوم شہریوں پر گولیاں برسائے، ان کی جانیں لے۔ وہ ہمارے محافظ ہیں، ہمیں ناز ہے پاکستانی ہونے پر، ہمیں فخر ہے کہ ہم دنیا کی بہترین فوج رکھتے ہیں۔ ہماری جو پاک فوج ہے وہ ہمیشہ زندہ باد ہے، پائندہ باد ہے، وہ ہم پہ گولیاں نہیں برسا سکتی کسی بھی صورت میں۔ تو جو حکومتی ارکان ہیں یا وہ ان کو بھی دیکھیں جو شر پسند عناصر اس میں گھسے ہوئے ہیں۔ تو آپ سب لوگوں سے بھی دعا کی اپیل ہے کہ جو زخمی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے، جو شہید ہو گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور جو لوگ یہ کام کروا رہے ہیں، جو شر پسند عناصر ہیں، جو ملک دشمن عناصر اس میں گھسے ہوئے ہیں، وہ حکومت کا کام ہے ان کی شناخت کرے، ان کو پکڑے اور معاملات جو ہیں ان کو بات چیت پہ، ٹیبل ٹاک پہ اس کو حل کریں آپ۔ تو بہت شکریہ، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔